जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको जियो इश्क में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी ये खुसूसी ट्रांसमिशन, मैं इसको मैराथन ट्रांसमिशन कहता हूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम कल रात से ये ट्रांसमिशन पेश कर रहे हैं और जियो को भी ये एज़ाज़ हासिल हो रहा है, हमें भी ये सादत मिल रही है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तज़किरे में, इस ज़िक्र में, और ज़िक्र भी कैसा मुबारक ज़िक्र, बड़ा ज़िक्र, इसमें हम गुनहगार हैं, अपना हिस्सा डाल रहे हैं। शायद कि देखिए बात यह है कि ये जो कुछ भी हम नज़रान अक़ीदत पेश कर रहे हैं ये दिल की गहराइयों से है। अगर आमना का नूरुल ऐन इसे कबूल कर ले तो हम सब की बख्शिश का सामा हो जाएगा। और ये तो टेलीविज़न की दुनिया है। शायद कुछ लोग ये भी समझते हों कि ये टीवी के लिए काम हो रहा है, पैसे लेके काम हो रहा है, तनख्वाह लेते हैं इसलिए काम कर रहे हैं, लेकिन ये तो हमारा दिल जानता है कि हम किस लिए कर रहे हैं। और दिलों की बातें दिल बनाने वाला जानता है, और उससे ना कोई मकर हो सकता है, ना कोई फ़रेब, उससे ना कोई धोखा हो सकता है, ना कोई झूठ। वो सबसे बेहतर जानने वाला है, वो अलीम है, वो ख़बीर है, वो बसीर है। हमारा तो बस यही है कि ज़िंदगी है, दुनिया है, जीना है, गुज़रना है, मरना भी है, लेकिन कुछ ऐसा हो जाए, कुछ ऐसा तज़किरा हो जाए, कुछ ऐसा ज़िक्र हो जाए, क्योंकि नामे आमाल में सिवाय गुनाहों के और कुछ नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा, उनका ज़िक्र और उनके ज़िक्र में जो जो शामिल हो रहे हैं, ये उनके लिए एक बहुत बड़ी सादत है कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला, शायद उम्मीद रखनी चाहिए, क्योंकि मोमिन तो उम्मीद और खौफ के दरमियान जीता है, कि शायद अल्लाह सुब्हानहु व तआला हमारे गुनाहों को मुआफ़ फरमा दे। वो तो रहीम है ना, वो तो करीम है, उसके लिए क्या मुश्किल है हमें मुआफ़ कर देना, क्योंकि वही तो मुआफ़ करेगा, और कौन मुआफ़ करेगा। वही तो हमें बख्शेगा, और कौन बख्शेगा। उससे ना मांगें तो किससे मांगें, उससे ना कहें तो किससे कहें। तो बस एक यही नामे आमाल में एक अच्छा हिस्सा है कि उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा कर रहे हैं, हम कर रहे हैं, आप सुन रहे हैं। और एक अजीब व गरीब आपको बात बतलाऊं कि दुनिया में ये वो वाहिद ज़िक्र है जिसमें सामे और ख़िताब करने वाला दोनों को बराबर का सवाब मिलता है। यहाँ ये नहीं है कि जो ख़िताब कर रहा है तो उसको ज़्यादा सवाब मिल रहा है, जो गुफ्तगू कर रहा है उसे ज़्यादा सवाब मिल रहा है, जो सुन रहा है उसे भी उतना ही सवाब मिल रहा है, जो कर रहा है जितना सवाब उसे मिल रहा है। यहाँ सारे सौदे बराबर के हैं, ये अदल की मनाजिल हैं। यहाँ पर घाटे के सौदे नहीं होते, यहाँ पर इंसाफ किया जाता है। तो ज़िक्र करने वाले के लिए यही सादत है कि वो ज़िक्र कर रहा है, और सुनने वाले के लिए ये क्या कम सादत है कि वो ये ज़िक्र सुन रहा है। और जो इस ज़िक्र में हिस्सा बने हुए हैं, जो कि हमारी टीम के लोग हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, जो कैमरे के पीछे हैं, जो पीसीआर में हैं, जिन्होंने रात भर सर्दी में वहाँ दाता दरबार में मेहनत के साथ, आपको अंदाज़ा नहीं था कि वहाँ कितनी सर्दी थी, और उस सर्दी में वो सब जो कैमरामैन थे, जो लाइट्स पर थे, वो सब वहाँ खड़े थे और आप तक वो ट्रांसमिशन पहुँचा रहे थे। पीसीआर में जो सारे हमारे प्रोड्यूसर्स थे, जो असिस्टेंट प्रोड्यूसर्स थे, जो हमारे जितने रज़ाकार थे, कितनी मेहनत की, और फिर दाता दरबार के रज़ाकार वो भी कितनी मेहनत कर रहे थे। तो मैं सबसे पहले तो उन सब का शुक्रगुज़ार हूँ, ख़ास तौर पर ज़ियाउल हक़ नक्शबंदी साहब का, जिन्होंने वहाँ ये एहतमाम और इंसराम किया और हमारे जियो टेलीविज़न नेटवर्क से वाबस्ता हैं। इसके अलावा जो सेक्रेटरी औक़ाफ़ हैं तारिक महमूद पाशा साहब, उनका भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। तारिक महमूद साहब हैं DEA औक़ाफ़ हैं, इसके साथ साथ नासिर महमूद ज़ैदी साहब हैं जो कि DG औक़ाफ़ हैं। बहुत इन लोगों ने साथ दिया है, और यानी ऐसा लग रहा था कि ये हमारी टीम का ही हिस्सा है। राशिद महमूद साहब हैं एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार, उनका भी मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। इसके साथ साथ महकमा औक़ाफ़ जो पूरा वहाँ था, ख़तीब हैं दाता दरबार की मस्जिद के जनाब मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी साहब, जिन्होंने दुरूद ताज भी वहाँ पर पढ़ा, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अमीनुल हसनात शाह साहब हैं, उनका भी हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, जो कि पीर करम शाह अल अज़हरी साहब के साहबजादे हैं,
اور وہ خاص طور پر بحیرہ شریف سے تشریف لائے تھے اور ان کو دعا بھی کرانی تھی، لیکن چونکہ بحیرہ شریف میں الصبا میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جلوس تھا، لہٰذا وہ تشریف لے گئے، لیکن ان کا آنا ہی ہمارے لیے باعث سعادت تھا۔ راغب نعیمی صاحب جو کہ تنظیم مدارس اہل سنت کے نائب محتمم ہیں اور جامعہ نعیمیہ لاہور کے محتمم ہیں، اور جو شہید پاکستان علامہ سرفراز نعیمی شہید کے صاحبزادے ہیں، وہ آخری وقت تک موجود رہے، انہوں نے دعا کرائی۔ پیر محمد اطہر القادری صاحب ہمارے ساتھ تھے، مفتی انتخاب احمد صاحب تشریف لائے تھے، جامعہ نعیمیہ کی طالبات آئی ہیں بسوں میں بھر کے، خود آئی ہیں، اور اتنی خواتین تھیں کہ ظاہر ہے کہ ہم آپ تک وہ مجمع نہیں دکھا سکے، لیکن اتنا بڑا مجمع تھا کہ میں آپ کے سامنے کیا تذکرہ کروں اس کا، کیونکہ وہ سارا مجمع رسول کا ذکر کے لیے آیا تھا، ہماری ذات کے لیے نہیں آیا تھا، عامر لیاقت کے لیے نہیں آیا تھا۔ عامر لیاقت کی کوئی حیثیت نہیں ہے، کوئی اوقات نہیں ہے، سب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر سننے کے لیے آئے تھے۔ تو ایک بہت بڑا مجمع تھا جن میں خواتین کی بڑی تعداد تھی، اور جو جامعہ نعیمیہ کی طالبات تھیں وہ بسوں میں بھر کر وہاں پر آئی تھیں سننے کے لیے۔ اسحاق ڈار صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو کہ داتا دربار کمیٹی کے سربراہ ہیں، اور انہوں نے بہت محبت کے ساتھ وہ سارے امور انجام دلوائے جو کہ ایک ضروری امور ہوتے ہیں، اور اس میں وہ آگے رہے۔ خواجہ سعد رفیق صاحب انہوں نے بہت ساتھ دیا ہمارا، ساجد محمود صاحب نے، علی خان صاحب نے، اس کے ساتھ ساتھ پنجاب پولیس کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں، خاص طور پر نوید الہی صاحب جو کہ DIG اسپیشل برانچ پنجاب ہیں، بہت انہوں نے ہم سے محبت کی ہے، اور ان کی محبت کا بہت بہت شکریہ نوید الہی صاحب۔ SSP آپریشن لاہور سہیل احمد صاحب سکھیرا، اس کے ساتھ ساتھ CCPO لاہور ہیں اسلم ترین صاحب، IG پنجاب خاص طور پر اس کو مانیٹر کر رہے تھے، DCO لاہور، اور وہاں جو چائے لوگ پی رہے تھے، راوی گروپ آف کمپنیز نے ہزاروں لوگوں کے لیے وہاں چائے کا اہتمام کیا تھا۔ آپ نے چائے پلا دی ہے، آپ کو نہیں پتا کہ نبی کریم آپ کو جام کوثر کس طرح سے پلائیں گے، کیونکہ آپ نے ان کے عاشقوں کے لیے اہتمام کیا تھا، مفت انتظام کیا تھا آپ نے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آج یہ جو آپ سیٹ دیکھ رہے ہیں، اس پہ کلفٹن فلاورز والوں نے اتنے خوبصورت پھول، یہ کلفٹن فلاورز والے ہیں، انہوں نے لگائے ہیں، تو ان کا بھی بہت بہت شکریہ۔ آپ نے پھولوں سے اس سیٹ کو مہکایا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے کاروبار کو ہمیشہ مہکاتا رہے، ہمیشہ اس میں برکت رہے۔ میرے آج کے جو مہمان ہیں، ان کے تعارف سے پہلے جو ہمارے آج انعامات دیے ہیں، کیو موبائل والوں نے، ویسٹ پوائنٹ والوں نے، یونائٹڈ کنگ والوں نے عمرے کے ٹکٹ دیے ہیں، ان سب کا بہت بہت شکریہ۔ اور ان سب کے جو انعامات اب بچ گئے ہیں، یعنی موبائل 3-4 ٹیلی فون ہیں، سیل فون ہیں، اور عمرے کے ٹکٹ تو چلے گئے سارے، اور اس کے ساتھ ساتھ ویسٹ پوائنٹ کے اب وہ میرے ڈسپوزل پر ہیں، انشاءاللہ اگلے کسی پروگرام میں ہم انعامات بہت سارے ہیں وہ آپ کو دیں گے۔ میرے جو آج مہمان ہیں ان کا نام اس لیے کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے کہ ٹیلی ویژن اسکرین پر آپ دونوں کو دیکھتے رہتے ہیں۔ اپنے شعبے کے میں اگر یہ کہوں تو سکندر ہیں، بیجا نہیں ہوگا ہر ایک کا اپنا ایک شعبہ ہوتا ہے، اپنی ایک فیلڈ ہوتی ہے، لیکن آج یہ دونوں پھر یہاں کیوں موجود ہیں؟ اپنے اپنے شعبوں کے سکندر تو ہیں، ان کو ایک نسبت یہاں پر کھینچ کے لائی ہے، دونوں میں بڑی مشترک نسبت ہے، اور نسبت ہے عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ شعبے شاید آپ کو مختلف لگیں، لیکن یہ جو عشق ہے نا، یہ مختلف نہیں ہوتا، یہ سب کا ایک ہی ہے، اس میں کوئی تفریق نہیں ہے، اس میں کوئی تخصیص نہیں ہے، اس میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہے۔ سرکار سب کے پیارے ہیں اور سرکار سے سب پیار کرتے ہیں، کوئی کہیں پر بھی ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کے معاملے میں یہ نہیں کہا جاتا کہ وہ سب سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، اس لیے کہ سبھی سرکار سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اور کسی کی محبت کو ماپا نہیں جا سکتا، اس کا کوئی پیمانہ نہیں ہے۔ ہمارے ساتھ تشریف فرمائے میرے بہت ہی پیارے، میں ان کو اپنا دوست بھی کہتا ہوں، بھائی بھی کہتا ہوں، میرے رفیق بھی ہیں، ہم ایک دوسرے سے اپنی بہت ساری باتیں بھی کہتے ہیں، ہمارے خاندانی تعلقات بھی ہیں، بہت قربت ہے، بہت پیار ہے۔ جناب عبداللہ کادوانی صاحب، السلام علیکم۔ السلام علیکم عامر بھائی، عید میلاد النبی مبارک۔ آپ کو بھی بہت مبارک ہو، اور اتنی شاندار ٹرانسمیشن ماشاءاللہ سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو سعادت بخشی ہے، اور جس طرح آپ نے لاہور کی ٹرانسمیشن کی ہے، تو میرے پاس الفاظ نہیں ہیں۔ بہت آپ کے آنے کا بہت بہت شکریہ، وقت نکالنے کا، اور ایسا ہوتا نہیں، آپ کو پتا ہے ربیع الاول کی ہم ہر ٹرانسمیشن میں میرے ساتھ ہوتے ہیں۔ بالکل بالکل، یہ سعادت ہے میرے لیے، اور آپ بلاتے ہیں، آپ کا نہیں، میں نہیں بلاتا، آپ کو سرکار بلاتا ہے، اور وہی آپ ہمیشہ آتے ہیں، اور رمضان میں بھی ہوتے ہیں ساتھ، اور الحمدللہ۔ اور ان کے ساتھ تشریف فرما ہے، ان سے مجھے ذاتی طور پر بہت محبت ہے، بہت پیار ہے، اس لیے کہ جو ان کے عقائد ہیں، جو ان کی باتیں ہیں، وہ تو ہم ہی سنتے ہیں نا، وہ تو ہم ہی کو پتہ ہے کہ یہ کیا باتیں کرتے ہیں۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کتنے بڑے دیوانے ہیں.